अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपकी होस्ट इरफान। खुशामदीद है आपका अपने चैनल एस्ट्रो वाइब्स डेली पर। अगर आप ये सुन रहे हैं तो जरा एक लम्हे के लिए रुक जाएं, क्योंकि 21 जून से 25 जून तक का ये वक्त बुर्ज अकरब वालों के लिए आम दिनों का सिलसिला नहीं, बल्कि ये वो मरहला है जहाँ किस्मत खामोशी से कुछ ऐसे दरवाजे खोलने की तैयारी कर रही है जिनका अंदाजा शायद आपको अभी तक नहीं है। जिंदगी के कुछ राज ऐसे होते हैं जो शोर मचाकर सामने नहीं आते, वो आहिस्ता आहिस्ता इंसान की सोच, इसके फैसलों और इसके अंदर की दुनिया को बदलना शुरू कर देते हैं। और यही कुछ इस वक्त आपके साथ हो सकता है। आप महसूस करेंगे कि आप पहले की निस्बत चीज़ों को ज़्यादा गहराई से समझ रहे हैं, लोगों के चेहरों को पीछे छिपे इरादे पढ़ने लगे और इन रास्ते को पहचानने लगे हैं जिन्हें पहले आपने कभी संजीदगी से नहीं देखा था। बुर्ज अकरब अफराद के लिए एक ऐसा वक्त साबित हो सकता है ये कि जहां जिंदगी के कई पहलू आहिस्ता आहिस्ता अपनी नई शक्ल इख्तियार करना शुरू करेंगे। बज़ाहिर हालात आम महसूस होंगे, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत सी तब्दीलियां जन्म ले रही होंगी। आपकी सोच पहले से ज्यादा गहरी होगी और आप मामूली बातों को पीछे छिपी हकीकत को समझने की कोशिश करेंगे। यही वजह है कि बाज़ औक़ात आप खुद को दूसरों से मुख्तलिफ महसूस कर सकते हैं। इस दौरान आपको अपने फैसलों में जल्दबाजी से बचना होगा, क्योंकि हर मामला वैसा नहीं होगा जैसा पहली नज़र में दिखाई देगा। सब्र और मुशाहिदा इस वक्त आपकी सबसे बड़ी ताकत बन सकते हैं। जो लोग गुज़श्ता दिनों किसी उलझन या बेयकीनी का शिकार थे, इन्हें अब कुछ मामलात में वजाहत मिलना शुरू हो सकती है। ये वक्त आपको अपनी तरजीहात को दोबारा तरतीब देने और मुस्तकबिल के बारे में संजीदगी से सोचने की तरफ माइल कर देगा। जज्बाती मामलात और ताल्लुकात के हवाले से ये वक्त नरम मगर अहम असरात लेकर आ रहा है। आपके दिल में मौजूदा बात सवालात के जवाब आहिस्ता आहिस्ता सामने आ सकते हैं। कुछ ऐसी बातें भी वाज़िया हो सकती हैं जो पहले धुंधली महसूस होती थी। मोहब्बत और ताल्लुकात में जज्बात की शिद्दत मौजूद रहेगी, लेकिन इस शिद्दत के साथ समझदारी की ज़रूरत भी होगी। इस दौरान शादीशुदा अफराद को घर के माहौल में तवाज़ुन बरकरार रखने की ज़रूरत होगी, जबकि गैर शादीशुदा अफराद अपनी ज़ाती तरजीहात और मुस्तकबिल के बारे में ज़्यादा संजीदगी से सोच सकते हैं। ये वक्त ताल्लुकात में एतमाद और खुले दिल से बात करने की अहमियत को उजागर करेगा। अगर आप तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहरा करेंगे तो बहुत सी गलत फहमियां पैदा होने से पहले ही खत्म हो सकती है। इस वक्त बुर्ज अकरब के लिए मोहब्बत और ताल्लुकात के मामलात में 21 से 25 जून का ये दौर एक गहरी जज्बाती कैफियत लेकर आ रहा है, जहां दिल के अंदर छिपे हुए एहसासात पहले से ज्यादा वाज़िया होने लगेंगे। आप आम तौर पर अपने जज्बात को आसानी से जाहिर नहीं करते और हर किसी को अपने दिल तक रसाई नहीं देते, लेकिन इन दिनों में आप महसूस कर सकते हैं कि कुछ एहसासात ऐसे हैं जिन्हें मजीद नज़रअंदाज करना आसान नहीं रहेगा। किसी ताल्लुक के बारे में आपकी सोच पहले से ज़्यादा संजीदा हो सकती है और आप सिर्फ ज़ाहिरी बातों के बजाय इस ताल्लुक की असल बुनियाद, सच्चाई और मुस्तकबिल के इम्कानात को समझने की कोशिश करेंगे। यही वजह है कि आपके अंदर गहराई भी बढ़ेगी और बाज़-औक़ात हसासियत भी। इसी दौरान किसी करीबी ताल्लुक में खामोशी से चलने वाली कुछ बातें वाज़िया हो सकती हैं। अगर गुज़श्ता दिनों में कोई गलत फहमी, फासले का एहसास या जज्बाती उलझन मौजूद थी, तो अब हालात आहिस्ता आहिस्ता हकीकत की तरफ बढ़ सकते हैं। ताम सितारे ये भी इशारा दे रहे हैं कि जल्दबाजी जज्बात में आकर किया गया कोई रद्द अमल बाद में पछतावे का सबब बन सकता है। इसलिए हर बात को समझने, सुनने और महसूस करने के बाद ही कोई नतीजा आखिज करना बेहतर होगा। बाज़ का दिल जो कहता है वो मुकम्मल हकीकत नहीं होता, और बाज़ का हकीकत बहुत ही जो खामोशी में छिपी होती है। इसलिए इस वक्त आपके लिए सबसे सब्र सबसे अहम चीज़ है। बुर्ज अकरब वाले अफरादों के लिए शादीशुदा के 21 जून से 25 जून का ये दौर एक ऐसा मरहला बन सकता है जहाँ घर, जिम्मेदारियाँ और बाहिमी समझबूझ के मामला पहले से ज़्यादा अहमियत इख्तियार करेंगे। रोज़मर्रा की ज़िंदगी की मसरूफियात, घरेलू मामलात और मुख्तलिफ जिम्मेदारियों के दरमियान बाज़ औक़ात ऐसा महसूस हो सकता है कि आपको अपने शरीका हयात को समझने के लिए पहले से ज़्यादा सब्र और बर्दाश्त की ज़रूरत है। लेकिन यही वो वक्त है जहाँ आपकी समझदारी और रवैया आपके घर के माहौल पर गहरा असर डाल सकता है। बाज़ मामलात ऐसे हो सकते हैं जो पहले मामूली महसूस होते थे, लेकिन अब इन पर तवज्जो देना ज़रूरी हो जाएगा, क्योंकि छोटी बातें बाद में बड़े सुकून या बड़ी उलझन का सबब बन सकती हैं। इसलिए कोशिश करें कि हर बात को रद्द अमल के बजाय समझ के साथ देखें और किसी भी सूरत हाल को जज्बाती अंदाज में बढ़ाने के बजाय नरमी के साथ हल करने की कोशिश करें। इन दिनों में आपको ये एहसास भी हो सकता है कि घर के माहौल में सुकून पैदा करने के लिए सिर्फ अल्फाज काफ़ी नहीं होते, बल्कि रवैया, वक्त और तवज्जो भी इतनी ही अहम होती है। बाज़ औक़ात एक छोटी सी तवज्जो, एक अच्छा जुमला या एक नरम रवैया वो असर पैदा कर सकता है जो लंबी बहसें भी पैदा नहीं कर सकता। आपके लिए इस वक्त सिंगल लाइफ के मामलात में 21 जून से 25 जून का ये दौर
خود کو سمجھنے، اپنی ترجیحات کو پہچاننے اور اپنی ذاتی زندگی کو ایک نئی نظر سے دیکھنے کا وقت بن سکتا ہے۔ آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ کی سوچ پہلے سے زیادہ سنجیدہ ہو رہی ہے اور آپ ان چیزوں کے بارے میں زیادہ گہرائی سے سوچ رہے ہیں جنہیں پہلے شاید اتنی اہمیت نہیں دیتے تھے۔ یہ دن آپ کو یہ احساس دلا سکتے ہیں کہ زندگی میں صرف دوسروں کو سمجھنا ہی ضروری نہیں بلکہ خود کو سمجھنا بھی اتنا ہی اہم ہے۔ اسی وجہ سے آپ اپنے مستقبل، اپنے مقاصد اور اپنی ذاتی خواہشات کے بارے میں زیادہ غور و فکر کر سکتے ہیں اور بعض فیصلوں کے حوالے سے پہلے سے زیادہ واضح سوچ بھی پیدا کر سکتے ہیں۔ ان دنوں میں آپ کے اندر خود اعتمادی اور خود شناسی کی کیفیت بڑھ سکتی ہے۔ آپ اپنی خوبیوں کو بہتر انداز میں پہچاننے لگیں گے اور ان کمزوریوں پر بھی نظر ڈال سکیں گے جو ماضی میں آپ کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بنتی آ رہی تھی۔ یہ وقت اپنے آپ کو بدلنے یا بہتر بنانے کے لیے بہت موزوں ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی نئی مہارت کو سیکھنے، کسی پرانے منصوبے کو مکمل کرنے یا اپنی ذاتی زندگی میں مثبت تبدیلی لانے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو ستارے اشارے دیتے ہیں کہ اب اس سمت میں قدم بڑھانا فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے کیریئر اور عملی زندگی کے معاملات میں یہ دور خاص اہمیت رکھتا ہے کیونکہ بہت سی چیزیں بظاہر خاموش نظر آنے کے باوجود اندر ہی اندر حرکت پیدا کرتی ہیں۔ آپ کو ایسا محسوس ہو سکتا ہے کہ آپ کافی عرصے سے محنت کر رہے ہیں لیکن اس محنت کا مکمل نتیجہ ابھی تک سامنے نہیں ہے، مگر ستارے یہ اشارہ دیتے ہیں کہ آپ کی کوششیں ضائع نہیں جا رہی بلکہ آہستہ آہستہ ایک مضبوط بنیاد تیار کر رہی ہے۔ یہ وہ وقت جہاں آپ اپنی رفتار برقرار رکھتی ہیں اور صرف اس وجہ سے ہمت نہیں ہارنی کہ کامیابی ابھی مکمل طور پر نظر نہیں آ رہی۔ بعض کامیابیاں درخت کی طرح ہوتی ہیں، پہلے جڑیں مضبوط ہوتی ہیں اور بعد میں پھل نظر آتے ہیں۔ کام کی جگہ پر آپ کو کچھ نئی ذمہ داریاں، نئے منصوبے یا ایسے حالات مل سکتے ہیں جو آپ کی صلاحیت کو آزمانے کی کوشش کریں گے۔ شروع میں یہ چیزیں تھوڑی تھوڑی مشکل یا بوجھ محسوس ہو سکتی ہیں لیکن حقیقت میں یہی موقع آپ کی ترقی کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اس دوران آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ دوسروں کے رویے یا وقتی رکاوٹوں کو اپنی توجہ کا مرکز نہ بنائیں بلکہ اپنی کارکردگی کا اپنا مقصد پر فوکس رکھیں۔ بعض اوقات لوگ آپ کی محنت کو فوراً نہیں پہچانتے لیکن وقت کے ساتھ آپ کا کام خود آپ کی پہچان بن جاتا ہے۔ مالی معاملات کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ وقت سمجھداری کا تقاضا کرتا ہے۔ اگر آپ کسی نئی سرمایہ کاری، نئے منصوبے یا مالی فیصلے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو جلد بازی کے بجائے مکمل تحقیق اور غور و فکر کے بعد قدم اٹھانا بہتر ہوگا۔ یہ وقت غیر ضروری اخراجات سے بچنے اور اپنے وسائل کو بہتر انداز میں استعمال کرنے کا ہے۔ جتنا زیادہ آپ منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھیں گے اتنا ہی زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ آپ کی ذہنی کیفیت کے حوالے سے یہ دور کافی اہم ثابت ہو سکتا ہے کیونکہ آپ کے ذہن میں ایک ساتھ بہت سی باتیں چل رہی ہوں گی۔ آپ فطری طور پہ گہری سوچ رکھنے والے انسان ہیں اور جب کوئی معاملہ آپ کے دل یا دماغ کو چھو لیتا ہے تو آپ ایسے آسانی سے نظر انداز نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ ان دنوں میں بعض اوقات آپ خود کو ضرورت سے زیادہ سوچتا ہوا پا سکتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے معاملات بھی آپ کے ذہن میں بار بار آ سکتے ہیں اور آپ کسی ایک مسئلے کے مختلف پہلو پر مسلسل غور کرتے رہ سکتے ہیں۔ اگرچہ یہ عادت آپ کو حقیقت کو سمجھنے میں مدد دیتی ہے لیکن حد سے زیادہ سوچنا ذہنی تھکن اور بے چینی کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ اس دوران آپ کو یہ سیکھنا ہے کہ ضرورت ہوگی کہ ہر سوال کا جواب فوراً حاصل کرنا ضروری نہیں ہوتا۔ زندگی کے کچھ معاملات وقت کے ساتھ خود واضح ہوتے ہیں اور بعض اوقات انسان جتنا زیادہ کسی چیز کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے اتنا ہی زیادہ الجھ کر رہ جاتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے ذہن کو بھی آرام دیں۔ اگر کوئی بات آپ کے اختیار سے باہر ہو گئی ہے یا اسے بار بار سوچنے کے بجائے وقتی طور پر چھوڑ دینا بہتر ہوگا۔ آپ جتنا خود پر دباؤ کم کریں گے اتنا ہی زیادہ ذہنی سکون محسوس کر سکیں گے۔ آپ اپنے دن کا آغاز اللہ کے ذکر سے کرنا شروع کریں۔ رات کو سونے سے پہلے بھی چند لمحے دعا اور استغفار کے لیے ضرور نکالیں۔ استغفار اس وقت آپ کے لیے خاص طور پر فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کو کثرت سے پڑھنے کی کوشش کریں کیونکہ استغفار صرف گناہوں کی معافی کا ذریعہ نہیں بلکہ دل کی گھٹن، ذہنی بوجھ اور پریشانیوں کو ہلکا کرنے کا بھی ایک عظیم ذریعہ ہے۔ اسی طرح درود پاک کی کثرت بھی روحانی سکون اور برکت کے سبب بن سکتی ہے۔ جب انسان اپنے دن میں اللہ کا ذکر شامل کرتا ہے تو آہستہ آہستہ اس کے دل کی بے چینی کم ہونے لگتی ہے اور امید کی روشنی محسوس ہونے لگتی ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت بھی اس وقت آپ کے لیے بہت مفید ہو سکتی ہے، چاہے روزانہ چند آیات ہی کیوں نہ ہوں، کیونکہ اگر توجہ اور یقین ایک ساتھ پڑھے جائیں اور یقین کے ساتھ پڑھی جائے تو ان کا اثر دل پر بہت گہرا ہوتا ہے۔ خاص طور پہ سورہ یاسین، سورہ رحمان اور سورہ ملک کی تلاوت آپ کے دل کو سکون اور روح کو تازگی دے سکتی ہے۔ اگر کسی دن دل زیادہ بوجھل ہو تو خاموشی میں بیٹھ کر قرآن سننا،
فائدہ مند دے سکتا ہے، کیونکہ اللہ کا کلام دلوں کے لیے شفا ہے۔ اور آخر میں اگر آج کی ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو اور اگر آپ کو اس میں اپنی زندگی کی کوئی جھلک نظر آئی ہو یا آپ کو آنے والے دنوں کے لیے کوئی رہنمائی ملی ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ آپ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں۔ نیچے کامنٹ میں ضرور بتائیں کہ آپ کس شہر سے ہیں اور یہ ویڈیو آپ کو کتنی درست محسوس ہوئی، کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ اس ویڈیو کو اپنے ان دوستوں، خاندان والوں اور ان لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں جو برج اقرب سے تعلق رکھتے ہیں تاکہ وہ بھی آنے والے دنوں کے اشارے کو بہتر انداز میں سمجھ سکیں۔ اور اگر آپ ابھی تک ہمارے چینل کا حصہ نہیں بنے تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کرنا مت بھولیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں ہم آپ کے لیے مزید تفصیلی ویڈیوز، روحانی رہنمائی اور ستاروں کے اہم پیغامات لے کر آتے رہیں گے۔ یاد رکھیں، زندگی میں کچھ راستے قسمت بناتی ہے اور کچھ راستے انسان اپنی سمجھداری سے چنتا ہے، اس لیے ہمیشہ مثبت رہیں، اپنے رب پر بھروسہ رکھیں اور یقین رکھیں کہ ہر نیا دن اپنے ساتھ ایک نئی امید لے کر آتا ہے۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خوش رہیں، محفوظ رہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں، برکتیں اور کامیابیاں عطا فرمائے، آمین۔ اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنے ستاروں کی دنیا میں روشنی کرنے کے اللہ حافظ۔